لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله زہر کے چار فرض سے پہلے چار رکعت سنتیں تو آپ بچپن سے پڑھتے چلے آ رہے ہیں، آئیے آج ان چار سنتوں کے بارے میں آپ کو ایک حدیث شریف سناتا ہوں کہ زہر سے قبل یہ جو چار رکعت سنت پڑھتے ہیں اور اس کا باقاعدگی سے جو لوگ اہتمام کرتے ہیں، ضمن میں امام ترمذی ایک روایت لاتے ہیں، درجہ صحیح کی روایت ہے، کتاب الصلاح کے ضمن میں لاتے ہیں کہ حضرت ام حبیبہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتی ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا من صلى قبل الظهر اربعا، کہ جس نے ظہر سے پہلے چار رکعات نماز ادا کی حرمه اللہ علی النار، اللہ تعالی اس بندے کے لیے جہنم کی آگ حرام کر دیں گے۔ اللہ اکبر اللہ اکبر۔ ایک اور وجہ مل گئی آپ کو خشوع اور خضوع سے یہ چار رکعات سنتیں پڑھنے کی۔ ویسے تو ہر نماز خشوع اور خضوع سے ادا کرنی چاہیے، لیکن کبھی ترغیب سے انسان اور محنت کرتا ہے۔